बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असलान मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही एक फाउंडिंग मेंबर अकबर एस बाबर ने चैलेंज कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा तौर पर आज बाज़ाब्ता तरीके से उन्होंने एप्लीकेशन डाल के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को चैलेंज कर दिया है। इसके साथ साथ आदिल राजा जो कि सज़ा याफ्ता हैं, उनका कोर्ट मार्शल हुआ था और 10 साल की सज़ा उनको दी गई थी। वो लंदन में मुकीम हैं। उनके हवाले से आज खबरें चली कि जी वो उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। पाकिस्तान के सबसे बड़े मीडिया अदारे ने आज ये ख़बर छापी थी, लेकिन उसके बाद उस मीडिया की उस ख़बर के साथ क्या बना, इस पर आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आज हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से फ़ंड्स मुहैया कर दिए गए हैं। इलेक्शन की जो तैयारियाँ हैं वो अब शुरू हो जाएंगी। इमरान खान के केस के हवाले से बात करें तो आज उनकी निजी ज़िंदगी पर एक और अटैक किया गया है, और इस बार अटैक किया गया है खबर मनिका के जो मुलाज़िम हैं। उन्होंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया है और उस बयान में उन्होंने बड़े गलीज़ किस्म के इल्ज़ामात आयद किए हैं इमरान खान पर। इसके साथ साथ इकरारुल हसन जो कि एक बड़े दबंग किस्म के एंकर पर्सन हैं और सहाफ़ी हैं, उन्होंने तीसरी शादी की है। वो मामला भी पूरा दिन ज़ेर बहस रहा, और उन्होंने किसके साथ शादी की और सोशल मीडिया पर किस तरह की बातें की जा रही हैं, इस सब को आज हम मौज़ूए गुफ्तगू बनाएंगे। तो व्लॉग का आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के मैटर से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर, और इस इलेक्शन में तमाम अहदेदारान बिला मुकाबला मुंतखब हो गए थे। और जिस दिन ये रिज़ल्ट अनाउंस हुआ था उसी दिन अकबर एस बाबर ने शोर मचाना शुरू कर दिया था जी कि ये इलेक्शन नहीं बल्कि सिलेक्शन है, इसको चैलेंज करना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना चाहिए। तो उसको उस जो कंटिन्यूएशन थी वो जारी रही, और आज हमने देखा कि अकबर एस बाबर ने बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को चैलेंज कर दिया है। और उन्होंने जो एप्लीकेशन डाली है उसमें उन्होंने बताया है कि जो इलेक्शन था ये इलेक्शन नहीं बल्कि सिलेक्शन था, क्योंकि इलेक्शन का एक बाकायदा प्रोसीजर होता है। आपने कागजात नामजदगी की एक डेट देनी होती है ताकि हर बंदा आज़ादाना तौर पर अपने कागजात जमा करवा सके। फिर उसके बाद एक पहली लिस्ट होती है जिसमें उन कागजात की एक्सेप्टेंस या फिर रिजेक्शन के हवाले से एक लिस्ट लगाई जाती है। फिर उसके बाद एक और डेट होती है जिस पर ये टाइम दिया जाता है कि आप का अगर रिजेक्ट हुए हैं तो आप उसके खिलाफ अपील कर सकें। तो ये एक लंबा चौड़ा प्रोसीजर होता है कोई भी इलेक्शन हो, जिसमें अगर आप इलेक्शन का प्रोसीजर पढ़ें तो वो यही कहता है कि ये प्रोसीजर पूरा होना चाहिए, बेशक वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो या फिर कौमी सतह का इलेक्शन हो। उसमें कागजात नामजदगी के लिए एक डेट होती है, फिर उसकी एक्सेप्टेंस रिजेक्शन के लिए एक डेट होती है, फिर उसके बाद अपील डालने की डेट होती है, फिर उसके बाद जाके चीज़ें फाइनल होती हैं। तो अकबर एस बाबर ने ये सारी चीज़ें मेंशन करके ये इल्ज़ामात आयद किए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये सारे प्रोसीजर्स फॉलो नहीं किए और एक बिला मुकाबला इंतखाबात करवा के एक सिलेक्शन की है। लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि वो इस इलेक्शन को कालादम करार दे और एक बार फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का हुक्म सादर फरमाए। अकबर एस बाबर की इस एप्लीकेशन में यह भी लिखा गया है कि जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाती तब तक इनको बल्ले का निशान इस्तेमाल करने से रोक दिया जाए। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान रहेगा या नहीं, इस बार फिर एक बार फिर उस पर सवालिया निशान उठ गए हैं। अकबर एस बाबर जो कि पीटीआई के ही रहनुमा हैं, उन्होंने पीटीआई को एक बार फिर मुश्किलात में डाल दिया है। ये मामला चैलेंज हो गया है, और अगर इलेक्शन कमीशन इस पर यह फैसला देता है कि दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो तो पीटीआई के लिए उस वक्त के जब बाकी तमाम सियासी जमातें इलेक्शन की तैयारी कर रही हैं, पीटीआई एक बार फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन में उलझ जाएगी। और अगर वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाती तो फिर बल्ले का निशान उनसे छीना जा सकता है। तो फिर बल्ले का निशान अगर छीना जाता है तो इलेक्शन पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये थी पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से खबर। आगे बढ़ते हैं। मेजर रिटायर्ड आदल, जिनको अब हम मेजर रिटायर्ड नहीं कह सकते, इसलिए नहीं कह सकते कि जो उनको सज़ा मिली थी स्पेशल कोर्ट की जानिब से उसमें उनसे रैंक वापस ले लिया गया है, तो अब हम उनको आदिल राजा ही कहेंगे। और वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं अब, और उनको 10 साल की सज़ा सुनाई गई थी स्पेशल कोर्ट की जानिब से, और उन पर इल्ज़ामात आयद किए गए थे जी कि उन्होंने फ़ौज में बगावत पर उकसाया था नौजवानों को, और ओवरऑल उन्होंने सिक्योरिटी इदारों को तनकीद का निशाना बनाया था। इस तरह के इल्ज़ामात लगाकर उनकी जो उनका कोर्ट मार्शल भी हुआ था और फिर उनको 10 साल की सज़ा भी सुनाई गई थी। तो वो लंदन में मुकीम हैं, और आज खबरें चली जी कि आदिल राजा को लंदन से गिरफ़्तार कर लिया गया है। और ये जंग अखबार जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मीडिया अदारा समझा जाता है, उसने ये खबर छापी थी, लेकिन दिन को आदिल राजा ने उसी खबर को रीट्वीट करते हुए ऊपर लिख दिया जी कि
یہ ایک انہوں نے بڑے اور الفاظ استعمال کیے جو کہ ہم یہاں پر شامل نہیں کر سکیں گے. اس ادارے کے حوالے سے بڑے سخت الفاظ استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اس خبر کی تردید کی اور انہوں نے بتایا کہ ایسی کوئی خبر فی الحال نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. عمران خان کا جو معاملہ ہے نجی زندگی کا، وہ عمران خان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا اور ان پر کیچڑ اچھالنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. آج جو بشرا بی بی اور خاور منیکا کے ملازم ہیں، ذاتی ملازم گریلو جو کہ ایک عرصے سے ان کے ساتھ کام کرتے رہے، انہوں نے اپنے بیان ریکارڈ کروایا اور اس بیان میں بڑے غلیظ بڑے گھٹیا قسم کے الزامات عائد کیے گئے ہیں. ملازم کے ریکارڈ میں یہ کہا گیا ہے جی کہ عمران خان ہمارے گھر آتے تھے اور بشرا بی بی اور یہ الگ روم میں ہوتے تھے، اور اگر میں اس روم میں چلا جاؤں تو عمران خان مجھے جھاڑ پلاتے تھے اور وہ بڑا غصہ کرتے تھے. اس طرح کی بڑے بلو دی بیلٹ باتیں کی گئی ہیں اس ریکارڈ میں، اور عمران خان پر الزامات عائد کیے ہیں کہ انہوں نے بشرا بی بی کے ساتھ ان کے جو ناجائز تعلقات تھے وہ نکاح سے پہلے سے تھے. اور ملازم نے اپنے ریکارڈ بیان میں یہ بھی کہا کہ 2015 سے لے کر یہ سلسلہ جاری ہے، یعنی کہ 2015 سے لے کے عمران خان ان کے گھر آتے رہے اور یوں بشرا بی بی اور وہ الگ ٹائم سپینڈ کرتے تھے. تو یہ ملازم کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا وہ بیان ہے، اور جس پر بڑی غلاظت ہمیں نظر آتی ہے اور بڑی ایسی لینگویج استعمال ہوتی ہے، ایسے الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ جو کہیں پہ بھی ڈسکس نہیں کر سکتا بندہ. فیملیز کے ساتھ بیٹھ کے بندہ وہ الزامات سن نہیں سکتا. ایسی باتیں اب سامنے آ رہی ہیں. ان میں کتنی سچائی ہے کتنا جھوٹ ہے وہ الگ ہے، لیکن جو کیچڑ اچھالا جا رہا ہے وہ بڑا غلیظ ہے اور بڑا معاشرے کو غلاظت زدہ کر رہا ہے یہ سارا معاملہ. تو آگے بڑھتے ہیں. الیکشن کی بات اگر کریں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کو بڑا مسئلہ تھا جی کہ ہمیں الیکشن کروانے کے لیے فنڈز مہیا نہیں کیے جا رہے، تو آج فنڈز مہیا کر دیے گئے ہیں اور الیکشن کمیشن کو درکار رقم دے دی گئی ہے. اس والے سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کس طرح پھرتی کے ساتھ اپنے تمام سارے معاملات پورے کرتا ہے اور پھر وقت پر الیکشن کروا سکتا ہے یا نہیں. اور ویسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ ماننا ہے، یہ کہنا ہے کہ ہم الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں اور الیکشن وقت پر ہو جائے گا. تو آپ دیکھتے ہیں جی فنڈ والا معاملہ بھی حل ہو چکا ہے، اور آگے دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے الیکشن ہوتا ہے، تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے یا نہیں، کیونکہ ابھی تو ایک ایسی جماعت بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کے جس کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں ہے، جس کے حامی نیوز کاسٹرز اینکرز صحافیوں کو بھی افیئر کر دیا گیا ہے. تو یہ سارے معاملات ابھی چل رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا بنے گا. تو آگے اگر بات کرتے ہیں جی ایک اور نجی زندگی، آج کل سب سے بڑا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کی جو نجی زندگیاں ہیں سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ بھی سیف نہیں ہیں. اگر کوئی نکاح کرتا ہے وہ ایک شرعی عمل ہے تو اس کو بھی اچھالا جاتا ہے، اس پر بھی بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں. اقرار الحسن جو کہ ایک بڑے مایہ ناز قسم کے صحافی ہیں، اینکر پرسن ہیں اور بڑی فین فالوئنگ ہے ان کی، انہوں نے شادی کی ہے اور یہ ان کی تیسری شادی ہے. ان کی یہ جو تیسری شادی ہے یہ ہوئی ہے اینکر عروسہ خان کے ساتھ. عروسہ خان بھی ڈیلی پاکستان کے ساتھ کام کرتی رہی ہیں اور شاید اب بھی انہی کے ساتھ وہ کر رہی ہیں. ایک اینکر پرسن ہے، ان کے ساتھ ساتھ وہ ایک سیلیبریٹی بھی ہیں، اور ان کے ساتھ اقرار الحسن کی یہ تیسری شادی ہوئی ہے. اور اس پر بھی لوگ میمز بنا رہے ہیں اور بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، لیکن یہ کوئی کرائم نہیں ہے. ایک اناؤنسڈ شادی ہے، اناؤنسڈ نکاح ہے، تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اقرار الحسن کے لیے بیسٹ وشز ہیں ان کی نئی زندگی کے لیے. اس سے پہلے بھی وہ 2 شادیاں کر چکے ہیں. ان میں سے ایک فرح یوسف ہیں جو کہ خود بھی اینکر پرسن تھیں پہلے اور اب بھی شاید کسی میڈیا آؤٹ لیٹ کے ساتھ وہ ہیں انگیج. تو اس کے ساتھ ساتھ ان کی ایک اس سے پہلے بھی شادی تھی، تو یہ ان کی تیسری شادی ہے. تو اس وجہ سے جو سوشل میڈیا پر ان کے حوالے سے کافی باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن یہ ایک اچھا عمل ہے، نکاح کیا ہے انہوں نے، تو اس کو ہر 2 صورت اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو اس سے آگے اگر ہم آخری خبر آج ہم ڈسکس کریں تھوڑی سی سینسرشپ کے حوالے سے، تو جو سینسرشپ ہے وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے اس وقت پاکستان میں. تمام وہ صحافی جو ذرا سی بھی بات کرتے ہیں جو کہ کسی منظور نظر شخص کے خلاف جاتی ہے تو اس کو سینسر کر دیا جاتا ہے. محمد میر صاحب پاکستان کی صحافت کا فیس ہیں، ان کو بھی افیئر کر دیا گیا ہے، اور اس کی وجہ بنی ہے ممکنہ طور پر جو وجہ بنی ہے وہ ہے ان کا لیٹسٹ کالم جو ٹیشو پیپر کے ٹائٹل سے انہوں نے لکھا، اور اس میں کچھ اسرائیل کے حوالے سے باتیں کی گئی، کوئی عمران خان کے حق میں باتیں کی گئی، تو اس کے بعد ان کو افیئر کر دیا گیا ہے. اور وہ کچھ ہفتے ابھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ آنے والے کچھ ہفتوں تک وہ اپنا پروگرام جاری نہیں رکھ سکیں گے. تو حامد میر کو بھی افیئر کر دیا گیا ہے. اسی طریقے سے بہت سارے اور صحافی بھی ہیں جن کو
آفیئر کر دیا گیا ہوا ہے، اور اس بار سینسرشپ بھی کافی سخت قسم کی ہے کہ جس کو آفیئر کیا جاتا ہے وہ چپ کر کے سائڈ ہو جاتا ہے، کیونکہ بولنے کا جو حق ہے وہ شاید کہ اب بہت لمیٹڈ ہو گیا ہے، اور آپ کو بڑا لمیٹڈ ہو کے بولنا پڑتا ہے۔ تو ذرا سا اگر آپ کسی کو ہدف تنقید کرتے ہیں تو پھر وہ آپ کے گلے میں وہ معاملہ ہڈی کی طرح پھنس جاتا ہے۔ تو یہ آج کل جو سینسرشپ والے معاملات ہیں یہ بھی بڑے پیک پر پہنچ چکے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔